बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, 2-3 दिन से पूरे मुल्क में ये बहस चल रही है और ख़बरें दी जा रही हैं कि शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून को छोड़ने वाले हैं या कम से कम पार्टी की सदारत से इस्तीफ़ा देने वाले हैं। इसमें तो कोई शक नहीं कि अब अंदर की बात बाहर आ गई है और इन पार्टी के अंदर मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ एक तरफ है और शहबाज शरीफ का उनसे बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ़ है और शहबाज शरीफ बहुत दिल बर्दाश्ता भी हैं। लेकिन क्या वो पार्टी छोड़ रहे हैं और क्या ये खबरें सही है कि उन्होंने इस्तीफ़ा भी दे दिया था लेकिन फिर वापस ले लिया? इस पर लंबी चौड़ी बात हो सकती है, इसके बारे में कई मालूमात हैं, लेकिन किसी के बारे में ये यकीन से नहीं कहा जा सकता कि वो उसमें कितनी सच्चाई है और कितनी अफवाह है। लेकिन हम इसको दूसरे तरीके से देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब के पास ऑप्शन क्या है। वो मुस्लिम लीग को अगर छोड़ने का फ़ैसला करते हैं तो उनके पास क्या-क्या रास्ते हो सकते हैं और कौन-कौन से ऑप्शन वो इख्तियार कर सकते हैं। मेरा ख़्याल है वो पार्टी नहीं छोड़ेंगे, इसलिए कि पहला ऑप्शन उनके पास ये है कि वो सियासत ही को छोड़ दें, सियासत में खामोशी इख्तियार कर लें और किनारा कश हो जाएँ। तो ये ऑप्शन इसलिए ज़ेर बहस नहीं आ सकता क्योंकि शहबाज शरीफ पहले ही खामोश है। उनकी सियासत खामोशी की सियासत है। वो किसी भी पार्टी इशू पर उन्होंने कभी कोई बात नहीं की। यहाँ तक कि आपको याद होगा कि जब पनामा लीक्स हुआ था और उसके बाद इकामा निकाल कर सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया था, तो जहाँ बहुत सारे लोग मौजूदा हुकूमत के हामी और इस्टेब्लिशमेंट के हामी और जो नवाज शरीफ से मुखालफत रखते थे, यहाँ तक कि पीपल्स पार्टी भी नवाज शरीफ की नाअहली का खैर मकदम कर रही थी, तो वहाँ कुछ लोग ऐसे भी थे, मीडिया में भी थोड़े थे लेकिन थे और सियासतदानों में भी थे जो इस फैसले की मजम्मत कर रहे थे, इसको नापसंद कर रहे थे। तो इस सारे अरसे में शहबाज शरीफ ने पनामा लीक्स के बारे में या नवाज शरीफ के बारे में कोई लफ्ज़ नहीं कहा, बल्कि जब भी उनसे बात की गई या कोई ये मौजू ज़ेर बहस आया तो शहबाज शरीफ ने सिर्फ इतना कहा कि मैंने एक धेले की करप्शन नहीं की। नवाज शरीफ के बारे में उन्होंने कोई बात नहीं की। ये जो मैं बात कर रहा हूँ इसको आगे भी बढ़ाया जा सकता है, लेकिन वो बात लंबी हो जाएगी। हम ऑप्शंस पर बात करते हैं। ऑप्शन एक तो ये है सियासत से रिटायरमेंट का, एक ये है कि सियासत में वो हिस्सा लेते रहे और पार्टी छोड़ दें और अपना अलग ग्रुप बनाए, ये दूसरा ऑप्शन है। तो उसमें अर्ज़ ये है कि पार्टी का जो अगर उन्होंने अलग ग्रुप बनाया तो ठीक है, उन्हें कुछ शख्सियात मिल जाएंगी, ख्वाजा आसिफ हैं, साद रफ़ीक है और इस तरह के कई और लोग हैं जिनके नाम लिए जा सकते हैं। वो शहबाज शरीफ के साथ मिलकर नई पार्टी बना सकते हैं, लेकिन ये पार्टी हुज्जम में काफ लीग से भी मुख्तसर होगी। और सबसे अहम बात जो आपके इल्म में भी होनी चाहिए और शहबाज शरीफ को भी पता होगी और नवाज शरीफ को भी और दूसरे सियासतदानों को भी, कि इस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक शहबाज शरीफ की अहमियत उसी वक्त तक है जब तक वो मुस्लिम लीग नून के अंदर है, क्योंकि उनसे इस्टेब्लिशमेंट को उम्मीद है कि वो मुस्लिम लीग नून के वोट बैंक पर कब्जा जमा के नवाज शरीफ और मरीम को बेदखल करके इस्टेब्लिशमेंट के प्लान में मददगार साबित हो सकते हैं। लेकिन जब वो मुस्लिम लीग नून से हट गए और अलग पार्टी बना ली तो फिर उनकी अहमियत सिफर हो जाएगी और इस्टेब्लिशमेंट उनकी जो थोड़ी बहुत नाज़बरदारी करती है वो नहीं करेगी। इस ऑप्शन का दरवाज़ा इसलिए 100% बंद समझिए। उसके बाद तीसरा ऑप्शन उनके पास ये है कि वो किसी पार्टी को ज्वाइन कर लें, और ये बड़ा मुश्किल सवाल है, वो किस पार्टी को ज्वाइन करेंगे? क्या वो तहरीक इंसाफ में जाएंगे? शहबाज शरीफ कितनी भी मुफाहमत की सियासत कर लें और नवाज शरीफ के बयानिए के ख़िलाफ़ चलें, इमरान खान शहबाज शरीफ को कभी पसंद नहीं कर सकता। पीटीआई में शहबाज शरीफ के दाखिले का किसी इम्कान का सवाल ही पैदा नहीं होता। उसके बाद कौन सी पार्टी रह जाती है? ज़ाहिर है कोई भी पार्टी ऐसी नहीं रह जाती जिसमें शहबाज शरीफ जाकर ख़ुद को कंफर्टेबल महसूस करें। काफ लीग में भी वो नहीं जा सकते क्योंकि काफ लीग में परवेज़ इलाही उनसे उतनी ही नफरत करते हैं जितनी कि इमरान खान करता है। तो काफ लीग में भी ज़ाहिर है। इसके बाद कौन सी जमात रह जाती? जमात इस्लामी रह जाती है, पीपल्स पार्टी रह जाती। पीपल्स पार्टी में तो जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता, इसलिए कि ये नवाज शरीफ नहीं थे, ये शहबाज शरीफ थे जो कहा करते थे कि मैं जरदारी का पेट फाड़ूंगा, उसको खंबे पर उल्टा लटकाऊंगा और बहुत सारी सख्त बातें जो माजी का हिस्सा बन चुकी हैं। लेकिन इतनी सख्त बातों के बाद पीपल्स पार्टी उन्हें कबूल नहीं करेगी। तो ये 3 ऑप्शन हैं, मैंने बता दिए कि इन तीनों ऑप्शनों में किसी भी ऑप्शन के ज़ेर इस्तेमाल होने का कोई इम्कान नहीं है। और पहला रास्ता वही है रिटायरमेंट का,
تو ریٹائرمنٹ تو اب بھی ہے، ہاں وہ اس کا رسمی اعلان کر سکتے ہیں کہ میں ریٹائر ہو گیا ہوں، لیکن یہ ہم جو بات کر رہے ہیں یہ مفروضات کی بنیاد پر بات کر رہے ہیں، یہ میں نے شہباز شریف کے ارادے کے حوالے سے بات نہیں کی ہے، یعنی اس مفروضے پر بات کی ہے کہ وہ نواز شریف سے الگ ہو رہے ہیں اور نواز شریف سے الگ ہونے کے بعد ان کے پاس کیا راستے بچتے ہیں۔ تو میرا جواب آپ نے سن لیا۔ میرا خیال ہے اگر آپ چاہیں تو اس سے اتفاق کریں، چاہیں تو اختلاف کریں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ شہباز شریف کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سیاست میں رہنے کا سوائے اس کے کہ وہ مسلم لیگ نون کے اندر ہی رہیں اور قربانی دینے کا جذبہ پیدا کریں، جس طرح مریم نے قربانی دی ہے، جس طرح نواز شریف نے قربانی دی ہے، سختیاں جھیلی ہیں، مریم نے بھی جھیل لی ہے، جان کا خطرہ بھی مول میں لیا ہے۔ ایک مرتبہ نواز شریف کو جیل میں قتل کرنے کی کوشش کی گئی زہریلا کھانا کھلا کر، اور ملزم وہی ہے جو اس سارے ڈرامے کا فرنٹ مین ہے یا شو بوائے ہے، اصل پیچھے تو کوئی اور ہے۔ اسی طرح مریم پر بھی قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، اور مریم کو پچھلے دنوں خبردار کیا گیا تھا کہ ان پر ایک قاتلانہ حملہ اور بھی ہو سکتا ہے، ان کی جان کے خلاف ایک سازش اور بھی ہو سکتی ہے۔ تو سیاست جو ہے وہ رسک لینے کا نام ہے، قربانی دینے کا نام ہے۔ ریٹائر ہو کر عملاً کوئی بھی پالیسی نہ بنا کر یہ سمجھ لینا کہ اقتدار کا ہما کوئی مہربان ان کے کندھے پر بٹھا دے گا، یہ ممکن نہیں ہے۔ ہاں، اسٹیبلشمنٹ کو جو چاہیے تھا وہ اس صورت میں چاہیے تھا کہ نواز شریف اور مریم رضاکارانہ طور پر دستبردار ہو جائیں سیاست سے، ملک سے چلے جائیں، یا اگر مریم ملک میں رہنا چاہتی ہے تو خاموش رہیں، اور شہباز شریف کو پوری پارٹی اپنا قائد مان لے، جس کے بعد وہ اپنا اگلا پلان کرے۔ ناظرین، یہ اس صورتحال جو میں نے یہ خلاصہ بیان کیا آپشنز کا، اس پر آپ غور فرمائیے۔ اور اگلا پوائنٹ ہے بلاول کے بیان کا، لیکن اس سے پہلے ایک لطیفہ سن لیجئے کہ چودھری پرویز الہی اسپیکر پنجاب اسمبلی نے پی ٹی آئی کے جو باغی رکن ہیں نذیر چوہان صاحب، ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے، لیکن اس پر عمل نہیں ہوا۔ پرویز الہی صاحب کو بتا دیا گیا تھا کہ پروڈکشن آرڈر کا راستہ روکنے والا شہزاد اکبر ہے، اس نے ایف آئی اے کے افسروں کو یہ حکم دیا ہے کہ اس آرڈر پر عمل نہیں کرنا۔ تو پرویز الہی صاحب اس پر بہت برہم ہوئے، لیکن ان میں اتنی جرت نہیں ہو سکی کہ وہ صوبائی اسمبلی میں شہزاد اکبر کا نام لیتے۔ وہ اس کے بجائے افسروں کو دھمکیاں دیتے رہے اور بیوروکریسی کو یہ وارننگ دیتے رہے کہ کسی غلط فہمی میں نہ رہے، میں سخت کارروائی کر سکتا ہوں۔ وہ کوئی سخت کارروائی نہیں کر سکتے کیونکہ ان میں اتنی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ پروڈکشن آرڈر کو روکنے کے ذمہ دار کا نام تک لے سکیں۔ تو جناب چودھری صاحب، جو غلامی کوئی اختیار کرتا ہے نا، تو پھر وہ دھمکی اس کی مذاق خیز ہو جاتی ہے، دھمکی سن کر لوگوں کی ہنسی چھوٹ جاتی ہے۔ تو پنجاب اسمبلی میں بھی ایسا ہوا، کچھ لوگوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں، یعنی پی ٹی آئی کے جو گروپ ہے جہانگیر ترین کے ارکان، انہوں نے ضرور تالیاں بجائی، لیکن باقی لوگ مسکراتے رہے۔ ناظرین، آخر میں بلاول بھٹو کے بیان کا ذکر کہ پارٹی کے ارکان کارکنان متحد رہیں کیونکہ الیکشن ہونے والے ہیں، تو اس پر بعض لوگوں نے یہ تبصرہ کیا کہ بلاول نے ایک ہوائی چھوڑی ہے، لیکن میرا خیال ہے ہوائی نہیں چھوڑی ہے، اور انہوں نے کوئی انوکھی بات بھی نہیں کی ہے۔ الیکشن کی تیاری مکمل ہے، جو الیکشن کراتے ہیں اور جو لوگوں کو جتواتے ہیں ان کی طرف سے تیاری مکمل ہے۔ ان کو انتظار ہے شہباز شریف کس حد تک اپنے اس ٹاسک میں کامیاب ہوتے ہیں جو انہیں دیا گیا ہے، اور وہ ٹاسک کامیاب ہوتا ہو نظر نہیں آ رہا۔ تو اب ان کے لیے مسئلہ پیدا ہو گیا کہ اب وہ کیا کریں، کیونکہ اگر الیکشن نہیں کراتے تو جو ملک کی بربادی کا سفر ہے وہ تیز تر ہو جائے گا، مزید تیز ہو جائے گا، اور اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں بچے گی۔ اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عالمی حالات، خطے میں ہونے والی تبدیلیوں، افغانستان کا مسئلہ، چین کی ناراضگی، یہ ساری چیزیں مل کر پاکستان کے سیاسی منظرنامے کو اسی طرح بدل دیں جس طرح پرویز مشرف کے سارے پلان خارجی حالات کی وجہ سے ٹھپ ہو گئے تھے۔ تو ان کا تکیہ شہباز شریف پر ہے کہ شہباز شریف ایک الگ پارٹی بنائے تاکہ ہم وہ ایک نئی کنگز پارٹی یا نیا کنگز الائنس بنا کر الیکشن کرا دیں۔ وہ نواز شریف کی اور مریم کی مزاحمت کی وجہ سے کامیاب نہیں ہو رہا۔ اور آج آپ نے یہ خبر پڑھ لی ہوگی کہ مسلم لیگ نون کے لیڈروں نے، آصر اقبال اور دوسرے، شاہد خاقان عباسی اور دوسرے لیڈروں نے جو پریس کانفرنس کی ہے، اس میں انہوں نے بڑی سخت باتیں کی ہے۔ ایک تو انہوں نے عمران خان کو ڈائریکٹ ہٹ کیا ہے کہ عمران خان نے براہ راست آزاد کشمیر کے الیکشن میں دھاندلی کرائی ہے، اور آزاد کشمیر ہی نہیں، سیالکوٹ کے صوبائی حلقے میں بھی انہوں نے ویڈیوز جاری کر دی ہیں جس میں پی ٹی اے کے ارکان مسلم لیگی امیدوار کے حق میں ڈالے گئے بیلٹ پیپرز کے تھیلوں سمیت فرار ہوتے ہوئے پکڑے گئے۔
تو یہ دھاندلی کا ذکر بھی کیا، اور انہوں نے ایک مرتبہ پھر اپنا یہ موقف دہرایا کہ اداروں کو اپنی حدود کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو اس پریس کانفرنس سے، جس میں یہ بھی اعلان کیا گیا کہ وہ دھاندلی کے خلاف ایک تحریک چلانے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو اس پریس کانفرنس کے بعد یہ واضح ہو گیا ہے کہ شہباز شریف والا آپشن جس پر تکیہ تھا نئے الیکشن کرانے کے لیے، وہ ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ ناظرین، باقی حالات کا تجزیہ آپ قیاس کی بنیاد پر کر سکتے ہیں۔ خدا حافظ۔